تم میری دادی کہا کرتی تھی، باہر جا کے دوستوں کے ساتھ کھیلو۔ اب اتنے سال بعد پھر دوست ڈھونڈنے نکلا ہوں تاکہ ان کے ساتھ کھیل سکوں۔ کیونکہ کھیل تو دوستوں کے ساتھ ہی کھیلے جا سکتے ہیں۔ اس کھیل میں اور جنگ میں کوئی زیادہ فرق تو ہے نہیں۔ سپورٹس ہمارے دونوں ملکوں کو قریب ہی لاتے ہیں۔ It is now a matter of a few days that will determine the fate of the two countries and their noble endeavors towards the peace process. آج ایک ایتیحاسک دن ہے جہاں دونوں دیشوں کے بیچ میچ کھیلا جانے والا ہے۔ ایتیحاسک دن اس لیے کیونکہ یہ میچ دونوں دیشوں کے سمبندوں کو بہتر بنانے کے پریاسوں کی ایک کڑی ہے۔ تمہیں لگتا ہے کہ تم لاہور سے جیت کے جا سکتے ہو؟ تو ابھی بھی ہار اور جیت کے بارے میں ہی سوچ رہا ہے۔